अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बिना माजरत में खुश आमदीद। नाज़रीन, हम सब चाहते हैं कि सुकून हो माहौल के अंदर और कोई डर और खौफ ऐसा ना हो कि कोई हमें आएगा और हमसे कुछ चीज़ छीन के चला जाएगा। ना गाड़ी की चोरी हो, ना घर में चोरी हो, ना डकैती हो, ना कत्ल हो, यही हम चाहते हैं। और ये सब यकीनी बनाने के लिए पुलिस का महकमा है। पुलिस के महकमे में जब भी कोई वारदात होती है तो पुलिस वहां पहुंचती है, उसके ऊपर कार्रवाई शुरू करती है और जो मतलूब लोग होते हैं उन्हें ढूंढने लगती है। और अगर मतलूब लोग ना मिलें तो फिर उन्हें इश्तिहारी अदालत जो है करार दे देती है। आज की खबर जिसके ऊपर हम सबसे पहले बात करेंगे वो है 5881 ऐसे इश्तिहारी जो लाहौर की पुलिस को मतलूब हैं, जिन्होंने जराइम किए लाहौर के अंदर, संगीन किस्म के जराइम, कत्ल, डकैती, कत्ल, चोरी, राहजनी और सब, और छोटे से छोटा। और टोटल 5881 जो लोग हैं, मुजरिम हैं, इश्तिहारी हैं, वो मतलूब हैं लाहौर की पुलिस को। और यहां पे ये जहन में रखने की बात है कि इसमें अक्सर जो जराइम पेशा लोग हैं वो दीगर अजला से आए हैं और तकरीबन 30 अजला से उन्होंने, पंजाब के 30 अजला से आके लाहौर में ये वारदातें की और लाहौर की पुलिस को ये मतलूब है। इस सिलसिले में स्पेशल टीमें बनाई गई और टीमों ने कितने इश्तिहारियों को पकड़ा और क्यों नहीं पकड़ सके, और इश्तिहारी अगर नहीं पकड़ा जाता तो उसका नुकसान कितना होता है, और क्या पुलिस जो है उसकी स्पेशल टीम्स इस काबिल नहीं कि वो सुराग लगा सके, इसी के ऊपर हम बात करेंगे। और बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे सीनियर क्राइम रिपोर्टर फयाज मलिक और डीएसएनजी पे हमारे साथ हैं डॉक्टर मुराद रास, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। फयाज, सबसे पहले आप नाज़रीन को बताइए 5881 इश्तिहारी यानी जो डिक्लेयर हो गए कि इन्होंने जुर्म किया है और अदालत से भागे हुए हैं, पुलिस पकड़ नहीं पाई, ये कितने सालों के कुल इश्तिहारी हैं और पुलिस क्यों नाकाम है, स्पेशल टीम भी बनाई गई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमजा, पहले तो मैं आपको ये इस चीज़ की वजाहत कर दूं कि ये इश्तियारी 5881 इश्तियारी जो हैं ये वो हैं जिनका ताल्लुक पंजाब के 30 अजला से है, जबकि लाहौर पुलिस को जो इश्तियारी मतलूब हैं उनकी तादाद 14,000 से भी ज़ायद है। इन 14,000 इश्तियारी मुलजमान में से ये 5881 इश्तियारी मुलजमान ऐसे हैं जिनका ताल्लुक पंजाब के 30 अजला, जिनमें फैसलाबाद, कसूर, लिया, गुजरांवाला, गुजरात, खानेवाल, मुल्तान, सियालकोट और इसके साथ साथ साहिवाल और पाकपतन, इन अजला से 8-9 इश्तिहारियों वो लाहौर के अपने हैं। वो लाहौर के अपने हैं। अच्छा, अब इन इश्तिहारियों में सबसे ज्यादा जो इश्तिहारियों की तादाद है जो कि बैरून शहर से जिनका ताल्लुक है वो है कसूर। कसूर जो है वो सर फहरिस्त है, उसके बाद फैसलाबाद है और तीसरे नंबर पर गुजरांवाला है। ये ऐसे शहर हैं जो कि तकरीबन लाहौर की बाउंड्री पे वाकया हैं। इन इश्तियारी मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए सीसीपीओ लाहौर से लेकर डीआईजी ऑपरेशन, डीआईजी इन्वेस्टिगेशन की जानिब से आए रोज बड़े बड़े दावे भी जो हैं वो सामने आते रहे, बल्कि टीमें भी, बल्कि एक स्पेशल टीम बनाई गई एक डीएसपी की जेर निगरानी, जिसको सिर्फ ये नाम दिया गया कि ये स्पेशल स्क्वाड है और ये इश्तियारी मुलजमान की गिरफ्तारी जो है ये इसको अमल में लाएगा। और उनके लिए टारगेट भी सेट किया गया, टारगेट भी सेट किया गया था कि एक डीएसपी रैंक का जो ऑफिसर है वो कम से कम 20 ए कैटेगरी के इश्तियारी जो है वो उनको गिरफ्तार करेगा, और जबकि एसएचओ इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन और जो दीगर अमला है उनके जुम्मे 5-5 इश्तियारी थे, ये हर माह में गिरफ्तार करेंगे। ये टारगेट कब दिया गया? ये टारगेट जो है ये हर क्राइम मीटिंग में दिया जाता है। अच्छा। मगर और यानी कई सालों से ये रीत चली आ रही है, रीत चली आ रही है, इश्तियारियों की तादाद कम होने की बजाय दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है, जिसकी एक बड़ी वजह यह है कि पुलिस को उसके असल काम से हटा दिया गया। चले, मैं फयाज आपकी तरफ आता हूं, आपने डिटेल बताई, मैं डॉक्टर मुराद की तरफ जाना चाहूंगा। डॉक्टर मुराद, आपने ये नंबर्स सुने और उसमें जो इश्तिहारी हैं उनकी तादाद बढ़ती गई, टोटल 14,000 है जिसमें से 5881 मुख्तलिफ 30 अजला पंजाब के वहां से हैं, उनके ऊपर डिटेल्स मौजूद हैं, अगर पुलिस चाहे तो सुराग लगा सकती है लेकिन वो नहीं लगा पा रही, स्पेशल टीमें भी तश्कील दी गई, आप क्या समझते हैं इंपेडिमेंट क्या है, रुकावटें क्या हैं? देखिए डॉक्टर हमजा, मैं सबसे पहले आपको ये बताऊं कि जब आप मेरिट पे भर्तियां नहीं करेंगे तो फिर उसके रिजल्ट यही होंगे, क्योंकि मेरिट पे तो यहां कभी भर्ती हुई नहीं है, इधर हमेशा अपनी पसंद की पुलिस लगाई गई है, और वो पुलिस नहीं है, वो अपनी पसंद के बदमाश लगाए गए। और उसके अंदर मैं जो सबसे ज्यादा आपको जरूरी चीज बताऊं कि इसमें 80-85% जो जराइम हो रहे हैं लाहौर में और पंजाब में, उसमें पुलिस जो है वो मुलव्वस है। जब पुलिस बीच में मुलव्वस होगी जराइम के तो आप किस तरह उनको कहेंगे कि जी आप जाके पकड़ें, क्योंकि जब भी आप देखते हैं कि क्यों ये लोग पकड़े नहीं जा रहे, क्योंकि जिन लोगों ने ये क्राइम कमिट किए हैं, जिन लोगों ने ये क्राइम कमिट किए उनके साथ पुलिस जो है उनका हिस्सा बीच में।
ڈاکٹر مراد یہ ابھی مطلب اسے ہم ہائپوتھیسس کہہ سکتے ہیں مفروضہ کہہ سکتے ہیں یقینی تو بات تب ہوگی جب ایسی چیز کلیئر کٹ عدالت سے ثابت ہو جائے انلیس اینڈ انٹل تو یہ ایک مفروضہ ہے دیکھیں ڈاکٹر حمزہ اس میں یہ بھی تو دیکھ لیں پھر یہ 14,000 کیوں ہو گئے ہیں یہ 1400 کیوں نہیں ہے 14 لوگ کیوں نہیں ہیں آپ بڑا سمپل سی بات ہے یہ نمبر بڑھتا کیوں جا رہا ہے نمبر کم کیوں نہیں ہو رہا اس کا مطلب پولیس انوالوڈ ہے بیچ میں اگر پولیس انوالوڈ نہیں ہے تو پھر کیوں نہیں پکڑ سک رہی یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ ول جو ہے اس میں کمی ہے اور وہ ول کم ہونے کی وجہ جو ہے آپ کہتے ہیں پروبیبلی پولیس کے اپنے اہلکاروں کے انوالومنٹ فیاض کتنی جان ہے میں ڈاکٹر صاحب کی بات سے اتفاق نہیں کرتا پولیس کی انوالومنٹ کے حوالے سے بھی میں اس چیز کو قطع طور پر یکسر مسترد کرتا ہوں بات یہ ہے کہ حمزہ پولیس کو اس کے اصل کام سے ہٹا دیا گیا ہے پولیس کو آپ نے لگا دیا ہے لا اینڈ آرڈر کی ڈیوٹی پہ پولیس کو آپ نے لگا دیا ہے جلسے جلوسوں پر پولیس کو آپ نے لگا دیا سیاستدانوں کے پروٹوکول پر آپ نے یکسر مسترد تو کی لیکن میں آپ کی بات کو ڈس ایگری اس لیے کروں گا کہ اگر پولیس بالکل اپنا کام صحیح کری ہوتی تو سانیہ ماڈل ٹاؤن میں گولیاں نہ چلتی دیکھیں سانیہ ماڈل ٹاؤن اس کا مطلب ہے کہ جو سٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر ہے ایس او پیز انہیں توڑتی بھی ہے پولیس کے اہلکار آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں حمزہ مگر سانیہ ماڈل ٹاؤن یا سانیہ قصور جو ہے وہ اس ایشو سے ڈفرنٹ ہے بات ہے ان اشتہاری ملزمان کی گرفتاری کے حوالے سے جب آپ کی فورس کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ سیاستدانوں کے پروٹوکول پر ہے آپ کی فورس کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ لائن آرڈر کی ڈیوٹی پر ہے لیکن یہ تو سپیشل ٹیم آپ نے کہا بنائی گئی اس کا مطلب ہے وہ سپیشل لوگ ہوں گے جنہیں یہ ذمہ داری دی گئی ہوگی بالکل ان ٹیموں کو بنایا گیا ڈی ایس پی انویسٹیگیشن ونگ ایک الگ ونگ ہے انویسٹیگیشن ونگ ہے ایک الگ ونگ ہے مگر اس کی نفری کی تعداد ہم اپنے متعدد پروگراموں میں جو ہے وہ ڈسکس کر چکے ہیں سی آر او کے پاس ان تمام ملزمان کے ریکارڈ بھی موجود ہیں ان کے قوائف موجود ہیں ان کے ایڈریس موجود ہیں بات صرف یہ ہے حمزہ جس شہر میں سالانہ مقدمات کی شرح 80,000 سے لے کر 90,000 ہو اور اس 80-90,000 مقدمات کی تفتیش کے لیے آپ کے پاس صرف 700 تفتیشی افسران ہو اور جس شہر میں لا اینڈ آرڈر کی ڈیوٹی کے لیے آپ کے پاس صرف 6,277 اہلکار ہوں اور اس نفری کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کی ڈیوٹی پر ہو تو آپ کیا امید رکھ سکتے ہیں یعنی ہم اب دوبارہ وہیں پہ آ گئے ہیں کہ افراد کی کمی لیکن ڈاکٹر مراد میں آپ سے جاننا چاہوں گا کتنی مضحکہ خیز بات لگتی ہے کہ سی آر او جو کرمنل ریکارڈ آفس ہے وہاں پہ ریکارڈ موجود ہے وہ لوگ کون ہیں اس کا مطلب ہے وہ نادرا سے ان کی ڈیٹیلز بھی لی جا سکتی ہیں وہ کہاں رہتے ہیں کیا کرتے ہیں تصاویر موجود ہیں پھر بھی پولیس جو ہے ان ایبل ٹو اریسٹ 14,000 اشتہاری جی ڈاکٹر دیکھیں جہاں پہ تصویریں موجود ہیں ریکارڈز موجود ہیں ان کے ایڈریسز موجود ہیں 14,000 بندے یہ کہ ہم 10-12 بندوں کی بات نہیں کر رہے جی 14,000 بندوں کے ایڈریس تصویریں ان کی رہائش ان کے علاقے ان کے رشتہ دار وہاں پہ سب موجود ہیں اور آپ کے خیال سے پولیس پکڑ نہیں سک رہی ہے اس کے لیے ان کو کیا ٹیمیں بنانے کی ضرورت ہے آپ کے خیال سے اگر وہاں کا علاقے کا ایس ایچ او ان کو نہیں پکڑ سکتا ایس ایچ او کو پتا نہیں ہوتا کہ اس کے علاقے میں کون سے بندے کہاں پہ ہیں کون سے اشتہاری ہیں کون سے نہیں یہاں پہ ڈاکٹر مراد میں فیاض جو بات کر رہے ہیں ڈاکٹر مراد فیاض جو بات کر رہے ہیں کہ جو پولیس اہلکار ہیں وہ دیگر اضافی ڈیوٹیز پہ لگے ہیں آپ نے دیکھا کہ قصور میں جب ذمہ داری دی گئی پولیس افسران کو تو انہوں نے ڈھونڈ لیا کہ کون زینب کا جو تھا قاتل تھا اس کا مطلب ہے کہ ول آف دا پالیٹیشین جو ہے پولیٹیکل اسٹرکچر کی ول جو ہے وہ ہوئی تو پولیس کے افسران نے کام کر دکھایا بالکل بھی نہیں یہ اس لیے صرف پکڑا گیا ہے اور یہ بھی ایک صرف فرنٹ مین ابھی پکڑا گیا ہے یہ مین لوگ جو ہیں ابھی تک کوئی پکڑے نہیں گئے یہ میں آپ کو بتا دوں آپ یہ ریکارڈ کر لیں پروگرام یہ صرف فرنٹ مین پکڑا گیا ہے قصور والا جو ہے اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ صرف اس لیے پکڑا گیا ہے کیونکہ یہ کیس بہت زیادہ ہائی لائٹ ہو گیا تھا اس سے پہلے جو 11 کیس ہوئے وہ کیوں نہیں پکڑے گئے جو بندے پولیس مقابلے میں مار دیے گئے غلط بندے مار دیے انہوں نے کہا جی بعد میں آگے کہا غلط بندے مار دیے جی کیونکہ وہ تو بندے کوئی اور تھے اور وہ مار دیا وہ بھی کیس میں خاص ری اوپن ہوگا یہاں پہ ڈاکٹر صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ بات پھر وہیں پہ آ جاتی ہے کہ اس کا مطلب پولیس کے اہلکار غلط بندہ پولیس والوں نہیں مارا ہوگا نا راونوار کا جو سلسلہ چل رہا ہے وہ پولیس والے ہی ہیں نا تو پھر اس کا مطلب آپ مسترد نہیں کر سکتے کہ پولیس کے اہلکار جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں اپنی ڈیوٹی ڈاکٹر حمزہ دیکھیں آپ پولیس کو جو ہے سیاست سے پاک کر دیں پولیس کی ٹرانسفر پوسٹنگ جو ہے وہ میرٹ پہ کر دیں پولیس کو بھی پاک فوج کی طرح یا دیگر جو سیکورٹی فورسز ہیں ان کی جگہ ان کی طرح ان کی بھی جو ٹرانسفر پوسٹنگ ہے وہ محکمے کے سربراہ کے ہاتھ میں کر دیں تو یہ تمام معاملہ کر ختم ہو جائے گا ہم اکثر پروگرام میں یہ بات کرتے ہیں کہ یہ کر دیں لیکن یہ کس نے کرنا ہے ہم نے تو نہیں کرنا ہم نے تو سامنے لے کے جانا ہے جی ڈاکٹر مراد میں آپ کو یہ بتا دوں ڈاکٹر حمزہ یہ بالکل نہیں ہوگا یہ 30 سال کی ہسٹری ہے نون لیگ کی
कि उन्होंने पुलिस को अपने लोग हमेशा उन्होंने बीच में डाले, अपने बदमाश बीच में डाले हैं, जो पुलिस की तबाही इन्होंने फेरी है, क्योंकि ताकि ये उनको अपनी इस्तेमाल कर सके अपने लिए, अपनी चीजों के लिए, अपने कामों के लिए, अपनी नालायकियों के लिए ये पुलिस को इस्तेमाल कर सके, तभी इस तरह का स्टैंडर्ड है। लेकिन डॉक्टर मुराद, ये बड़ी अजीब बात है, रियासत का एक इदारा है, पुलिस जी, आप जी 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 फरमाइए। आप एक और चीज देख लें, इसी तरह जरदारी ने किया ना, 440 बंदे मारे हैं रावणवार ने, 440, फिर आप कहते हैं पुलिस इन्वॉल्व नहीं है इन चीजों के अंदर, उनका भी वही हाल है वहां पे। डॉक्टर मुराद साहब, पुलिस का प्रोटोकॉल जो है माजरत के साथ, बल्कि बिना माजरत के साथ, पुलिस का प्रोटोकॉल जो है वो अगर हुकूमती अराकीन चाहते हैं तो उसके साथ साथ अपोजिशन की भी ख्वाहिश है कि उनको पुलिस का प्रोटोकॉल दिया जाए, उनको पुलिस की नफरी जो है वो सिक्योरिटी के नाम पर, नाम निहाद सिक्योरिटी के नाम पर उनको मुहैया की जाए। ये पर्दे वाहद का काम नहीं है, इस अगर इस सिस्टम को चेंज करना है। डॉक्टर मुराद जो बात उठा रहे हैं, ये अपोजिशन वाली बात पे मैं आता हूं, लेकिन वो जो बात उठा रहे हैं कि एक्स्ट्रा जुडिशियल के इश्यूज हमारे सामने आते हैं, इसका मतलब पुलिस जो है, अभी आपने कहा सीसीपीओ ने स्पेशल टीमें बनाई, टारगेट्स दिए, फॉलो अप क्यों नहीं किया कि जो टीम बनाई, जिसकी जिम्मेदारी लगाई, उसका फॉलो अप कौन करेगा? सर देखें, जब तक महकमा पुलिस में तब्दीलियां और इस्लाहात के नाम पर तजर्बे किए जाएंगे और नाकाम तजर्बे किए जाएंगे और इन तजर्बों की मद में करोड़ों रुपए के फंड्स जो हैं उनको तबाह किया जाएगा, तो हमजा जो सूरत हाल होगी वो इससे भी ज्यादा खराब होगी। अभी तो ये 5,881 ऐसे इश्तियारियां जो कि पंजाब के 30 अजला में हैं, ये फिगर आने वाले दिनों में बढ़ेगा, ये कम नहीं होगा। मैं गुज़श्ता 20-22 साल से इन तमाम मामलात को देखता आ रहा हूँ, पुलिस की रिपोर्टिंग करता आ रहा हूँ। मैं तो आपको पोर्शन बता सकते हैं, टाइम फ्रेम जिसमें आप कहें कि फलां वक्त में जो था इश्तिहारियों के हवाले से पुलिस जो थी, मैं समझता हूं कि अगर मैं अपने 20 साल के कैरियर की बात करूं, अगर मैंने किसी आईजी को, किसी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस को काम करते हुए देखा तो उसका नाम था जावेद इकबाल। वो फर्स्ट एक आदमी आया था पंजाब पुलिस की तारीख में जिसके पास और उनका टेन्योर क्या था, उसका टेन्योर सिर्फ 13 माह का था, जिसके पास इनकार की जरूरत थी। उसके अलावा मैंने किसी आईजी को नहीं देखा, तमाम आईजी जो हैं वो जी हजूर अच्छा, वाले थे। आईजी साहब बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन डॉक्टर मुराद आप समझते हैं पूरी हायरार्की में जो भी अफसर है, जब सीसीपीओ हैं, डीआईजी ऑपरेशंस हैं, अगर वो एक ऑर्डर देते हैं कि जी ये टीम बनाई और इसकी ये जिम्मेदारी है, तो उसको फॉलो अप करना, और फॉलो अप करके अगर काम मुकम्मल नहीं हुआ, डेडलाइन मीट नहीं हुई, तो सरजनिश करना भी तो उस अफसर की जिम्मेदारी है। मगर उसमें डॉक्टर हमजा पॉलिटिकल इंटरफेरेंस आ जाती है, जब ये लोग करते हैं ना कि जी ये वाली कमेटी बनाई, उसने इन्वेस्टिगेशन की, किसी का जानने वाला निकल आया, किसी का रिश्तेदार बीच में कोई आ गया, किसी का कोई पॉलिटिकल बंदा बीच में आ गया, वहीं पे ऊपर से फोन आता है कि जी इसको रोक दिया जाए, इस इन्वेस्टिगेशन को स्लो कर दिया जाए। मैं आपको ये बताऊं, सबसे बड़ी इनकॉम्पिटेंस क्या है पंजाब पुलिस की या पंजाब हुकूमत की, वो एक चीज बनाते हैं, पिछली चीज पहले पंजाब पुलिस ठीक नहीं होती, फिर उसके ऊपर एक और फोर्स बना देते हैं, ये जी एंटी ये फोर्स है, तो डॉल्फिन फोर्स है, अब बनेगी जी डॉग फोर्स बनेगी, अब बनेगी कैट फोर्स बनेगी, ये पिछली चीजों को ठीक करते नहीं है और नई से नई चीजें बनाते जाते हैं, उसका क्या फायदा कि आज जो डॉल्फिन आप ये कह रहे हैं कि आगे दो और पीछे छोड़ वाली पॉलिसी है, फिर रही है कि आगे चीज नहीं बनाई जाती, और इसी का फयाज ने भी जिक्र किया कि तजुर्बात के ऊपर पैसा लगाया जा रहा है। लेकिन फयाज, आप नाजरीन को ये बताइए कि जब इश्तिहारी नहीं पकड़ा जाता तो उसका नुकसान क्या है? उसका नुकसान ये है हमजा, अगर मैं आपसे सिर्फ इस साल के इस माह जो भी खत्म नहीं हुआ, इस माह के तकरीबन पहले गुजरे हुए 23 दिनों का जिक्र करूं, तो 23 दिनों के दौरान शहर लाहौर में 479 संगीन वारदातें जो हैं, और पिछले साल 2017 में 23 जनवरी के उसमें क्या था, 17% जराइम की शरह में इजाफा हुआ है। ये पुलिस का रिकॉर्ड है, पुलिस का ये रिपोर्टेड क्राइम है, अगर मैं अनरिपोर्टेड की बात करूं तो शायद वो अलग बात है, लेकिन आप इस वक्त पुलिस का जो रिपोर्टेड रिकॉर्ड है उसके मुताबिक 2017 जनवरी और 2018 जनवरी में 17% जराइम में इजाफा हुआ। अभी जनवरी खत्म नहीं हुआ, अभी जनवरी खत्म नहीं हुआ, अभी जनवरी खत्म नहीं हुआ। आपने ये नंबर सुना, और ये रिकॉर्डेड नंबर है जो कि पुलिस की रिपोर्ट से लिया गया है जी। देखिये, जब आप ये चीफ मिनिस्टर से पूछेंगे ना, या लॉ मिनिस्टर से या चीफ मिनिस्टर से इसकी बात करेंगे, वो कहेंगे नहीं जी हम इस पे ये कर रहे हैं, हम वो करें, कोई कुछ नहीं कर रहा टू सॉल्व द प्रॉब्लम, कोई कुछ नहीं कर रहा। सेकेंडली मैं आपको ये बताऊं कि इन्होंने ना कोई स्टेप्स लेने हैं,
کیونکہ یہ اسی طرح پولیس چلائیں گے جس طرح ان کی مرضی ہے اور اسی طرح چل رہی ہے پچھلے 10 سال سے یہ حکومت میں ہے دس سال کسی چیز کو ٹھیک کرنا دس سال بالکل ڈاکٹر صاحب نے امپورٹنٹ بات کی دس سال میں فیاض آپ 20 سال سے دیکھ رہے ہیں لیکن 10 سال خصوصاً اگر میں بات کروں تو کیا ریفارمز آپ کو نظر آتے ہیں اگر اشتہاری ملزموں کو پکڑنے کے حوالے سے ہی بات کریں آپ کو 10 سال میں کوئی اسپیشل ریفارمز نظر آئے بالکل مجھے حمزہ میں ایمانداری سے یہ بات کر رہا ہوں کہ پولیس میں 10 سالوں کے دوران میں نے صرف تجربے دیکھے ہیں اور وہ بھی میں نے ناکام تجربے دیکھے ہیں اگر میں کہوں کہ پولیس نے کوئی اپنا گراؤنڈ ریالٹی پہ کوئی کام کیا ہے یا پولیس نے اپنے ہی ماتحتوں کی ویلفیئر کے لیے کوئی کام کیا ہے تو پائیدار کام کیا تو وہ یقیناً ایسا کوئی کام نہیں کیا صرف باتیں ہیں تجربے ہیں اور ناکام تجربے ہیں دیکھیں ابھی ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے ڈولفن کی یا اینٹی رائڈ فورس کی بات کر رہے تھے یہ بالکل ٹھیک بات ہے اگر آپ نے ڈولفن کو بنانا ہے آپ نے اینٹی رائڈ کو بنانا ہے ڈولفن میں بھی آپ کو پتہ ہے 21 یا 22 تھانوں کے حدود میں ایسے ہیں جہاں پر ابھی تک کیا وہاں پہ جرائم نہیں ہوتے وہاں پر 15,700 سے بھی زائد سالانہ کرائم رپورٹ ہوتا ہے ڈاکٹر مراد یہ 21 تھانوں کی حدود میں ڈولفن فورس نہیں اور وہاں پہ فیاض بتا رہے ہیں کہ 15,000 سے زیادہ جرائم جو ہیں وہ ہوئے ہیں اور وہاں پہ ڈولفن فورس نہیں ہے جو کہ کہا گیا تھا کہ دسمبر 2017 تک موجود ہوگی جی ڈاکٹر صاحب میں ڈاکٹر حمزہ آپ کو یہ بتاؤں انہوں نے ایک کام کیا ہے پچھلے 10 سال کے اندر جو کہ وہ ہے یونیفارم بدل دی ہیں پولیس کے دوسری چیز میں آپ کو صرف انہوں نے ایک کام کیا ہے جو کہ امپلیمنٹ ہوا ہے وہ یونیفارم چینج ہونے اب اس یونیفارم کو بھی ڈاکٹر صاحب دوبارہ بدلا جا رہا ہے یہ جو پھر بدلا جا رہا ہے کیونکہ نہیں وہ نہیں کام کر رہا ہے یہ والا یونیفارم لیکن ابھی تک میں آپ کو یہ بتاؤں کیونکہ یہ نیا کانٹریکٹ پھر میاں منشا کو نیا کانٹریکٹ دینا ہوگا نا اس لیے اچھا میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو ڈولفن فورس سے بنائی گئی ہے نا پہلے کہا تھا جی بڑی زبردست فورس بن رہی ہے کروڑوں روپے اربوں روپے لگ گئے بائکس آ گئے سب کچھ آ گیا اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ انہوں نے نئے جو ہے نا کرمنلز باہر چھوڑ دیے کیونکہ پہلے ٹریفک پولیس میں پرابلمز تھی اور یہ تھانوں میں پرابلمز تھی اب یہ لوگوں کے لیے نئی مصیبت بن گئے کیونکہ یہ بھی اب روکنا شروع ہو گئے ٹریفک کو ہر چیز کو اور پھر یہ بھی پیسے لینا شروع لیکن ڈاکٹر مراد یہ تو سیکیورٹی کے لیے روکتے ہیں نا ڈولفن فورس اگر سڑکوں پہ موجود ہے تو سیکیورٹی کے لیے روکتی ہے کسی کو تو سیکیورٹی کے لیے آپ مطلب کہہ رہے ہیں کہ وہ پیسوں کے لیے روکتے ہیں سیکیورٹی بھی اور پیسے بھی دونوں چیزیں چل رہی ہیں سائڈ بائی سائڈ اچھا یہ مطلب ایک جنرل اوپینین ہے نئے سے نئے کرمنل بنائے جا رہے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ تو ہو گئی تنقید برائے تنقید ہم تنقید برائے تنقید نہیں ہم تنقید برائے اصلاح کر رہے ہیں یقیناً ڈولفن کے آنے کی وجہ سے شہر کی سڑکوں پہ جو سٹریٹ کرائم تھا اس میں کمی ضرور واقع ہوئی ہے مگر ان علاقوں میں جہاں پر ڈولفن گشت کر رہی ہے اگر ہم ان 21 تھانوں کی حدود میں بات کریں تو وہاں پر سٹریٹ کرائم بھی ٹاپ پر ہے دیگر جرائم بھی ٹاپ پر ہیں ڈولفن فورس ایک اچھی فورس ہے اس کے آنے سے شہریوں میں تحفظ کا احساس ضرور پیدا ہوا ہے مگر اس کو ابھی انہوں نے مکمل طور پر پورے شہر آپریشنل اس طرح نہیں ہوئی فیاض ہمیں جوائن کیا ہے اقرار حسین صاحب ایس پی سٹی ڈیویژن ہے اقرار صاحب بہت شکریہ پروگرام میں شریک ہونے کے لیے بات ہو رہی ہے اشتہاریوں کو پکڑنے کے حوالے سے 5,881 اشتہاری 30 اضلاع پنجاب کے جو ہیں وہاں سے ہیں اور لاہور کے اندر انہوں نے جرم کیا پکڑے نہیں گئے اشتہاریوں کے لیے اسپیشل ٹیمز بھی بنائی گئی کیوں ٹیمز اپنا فنکشن ادا نہیں کر پا رہی صاحب اس میں نا میں ابھی کافی ٹائم سے آپ کا یہ پروگرام سن رہا ہوں میں نے دیکھا ہے کہ ایک تو آپ کے پروگرام کا سکوپ اشتہاریوں سے شروع ہوا ہے پھر یہ ڈولفن پہ جاتا ہے پھر یہ اس مفروضے پہ جاتا ہے جی کہ پنجاب پولیس میں کوئی بھی ویلفیئر اورینٹڈ کام نہیں ہوا پھر سنگین کرائم کی طرف جاتا ہے تو پہلی تو میری گزارش یہ ہے کہ اگر ان تمام باتوں پہ بات کرنی ہے تو پھر تو اس کے لیے آپ مجھے میراتھن ٹائم دیجئے گا مجھے آپ ٹائم زیادہ دیجئے گا قرار صاحب ہم نا اس سے فوکس بات آپ ہر سن لیں فوکس کر لیتے ہیں میں اسٹیشنوں پہ بھی بات کروں گا لیکن بینگ ا ریپرزینٹیو آف لاہور پولیس اینڈ بینگ ا ریپرزینٹیو آف پنجاب پولیس اینڈ پولیس ایز اے ہول میں فوکس کیسے رہ سکتا ہوں جب یہ یہاں پہ مفروضات اور الزامات کی بوچھاڑ کیے جا رہی ہو جی درست ہے آپ چلیں اپنا موقف دیجیے اپنا موقف دیجیے یہ دیکھا جائے جی اپنا موقف دیجیے پنجاب پولیس 24/7 کام کر رہی ہے اور ہر موقع پہ اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے ہر امتحان میں سرخرو ہوئی ہے چاہے وہ اچھا قرار صاحب پھر ایک سیکنڈ قرار صاحب ایک سیکنڈ آپ سے قرار صاحب ناظرین کو سمجھانے کے لیے نہیں سن لیجئے نا ایک ایک سوال کرتا ہوں آپ جواب دیتے ہیں فار ایگزامپل نمبر ون فیاض نے کہا کہ 23 دنوں میں جرائم جو ہیں 17% بڑھ گئے 2017 سے کمپیرزن کریں آپ انکار کرتے ہیں اس کو
मैं इन 23 दिनों की मैं आपके को इसके अलावा मैं आपको ये सिर्फ 23 दिनों की बात करें, मैं पूरे 2017 की बात करता हूँ जिनके मेरे पास अभी फिगर्स भी हैं अपने सिटी डिवीजन के, विच इज कंसिडर्ड वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट डिवीजन इन लाहौर। पूरे सिटी डिवीजन में जो हमने 79% हमारी चलानिंग रेशो है, 1500 से जायद यानी 1500 से जायद हमने 2017 में खतरनाक इश्तेहारी पकड़े हैं। हमने 150 से जायद गैंग्स जो यहाँ पे एक्टिव थे वो पकड़े और उनसे 6 करोड़ से जायद हम लोगों ने बरामदगी की है जो कि मुदईयों तक पहुंची है। क्राइम रेट जो है हमारा सिटी डिवीजन में इसी डिटेक्शन की वजह से और डॉल्फिन पीरू और ये जो है हमारे दूसरे थाना जात की गाड़ियां हैं इनकी पेट्रोलिंग की वजह से और दूसरे प्रिवेंटिव मेजर की वजह से क्राइम रेट में काफी कमी आई है। आपकी डिवीजन के 14 थाने ऐसे हैं जहां पे ना पीरू गश्त करती है ना डॉल्फिन गश्त करती है। लेकिन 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 फयाज साहब आप मेरी बात सुनिएगा, पीरू और डॉल्फिन नहीं है तो क्या हुआ? क्या मुकामी थाने की पुलिस नहीं है? क्या उसके मोबाइल नहीं है? क्या मुकामी थानों में जितनी नफरी की तादाद है करार साहब, वो आपको भी मालूम है, वो मुझे भी मालूम है। बिल्कुल हमारी नफरी की तादाद सफिशियंट है जी और इसको हम मजीद बढ़ाएंगे, बढ़ा रहे हैं। ये ऐसा तो नहीं है कि एक दिन में ये हो जाए। ये नहीं, हम करार साहब 10 सालों की बात कर रहे हैं। 10 साल हो गए, बिल्कुल 10 साल, हम 10 साल की बात कर रहे हैं। आपका देखिए, नहीं आप सिर्फ 10 साल की क्यों बात करते हैं, आप ओवरऑल पंजाब पुलिस की बात कर लेना। आप पिछले जब से इंडिपेंडेंस से है पंजाब पुलिस का एक नाम है और फॉर देट मैटर पाकिस्तान में हमारी चाहे केपीके की हो सिंध की हो पुलिस वाकई में काम कर रही है। मैं आपको लाहौर की मिसाल दे दूंगा जी कि लाहौर पुलिस ने काम किया है तो लाहौर पुलिस 275 से ज्यादा शहदा की अमीन है, ये काम करते हैं, ये हम लोग अपना खून पसीना एक करते हैं तो तभी तो ये शाफ्ट। अच्छा, से लेकर अब तक लाहौर पुलिस 281 शहदा की अमीन है। मैं आपका फिक्र करार साहब एक सेकंड मैं एक बात बहुत क्लियर कर दूं। 281 करार साहब एक बात सुन लीजिए कि आप, मैं ये क्लियर करना चाहता हूँ करार साहब रुक जाइए ना, मैं ये क्लियर करना चाहता हूँ कि हम जहाँ पे जो बात कर रहे हैं वो बुनियादी तौर पे रियासत का जो इदारा है पुलिस उसकी कारकर्दगी के ऊपर हमें शक नहीं, लेकिन अगर उसकी कारकर्दगी में रुकावट पॉलिटिकल है या दीगर है तो हम उसको हाईलाइट करते हैं ताकि आपकी परफॉर्मेंस और बेहतर हो सके। मिसाल के तौर पे स्पेशल टीम बनी इश्तेहारियों को पकड़ने के लिए, अगर उनको पकड़ने में कोई पॉलिटिकल इंटरफेरेंस है जिसकी वजह से आपके रुकावट होती है तो हम नहीं चाहेंगे कि रियासत के इदारे के ऊपर यह तोहमत लगे कि जी ये काम नहीं करते। हम एज अ रियासत का इदारा आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, इसमें कोई शक नहीं, इसमें दोबारा नहीं। आपको यही बताना चाहता हूं जी, हमारी स्पेशल टीम्स हैं और मैं खुद पर्सनली ग्राउंड लेवल पे उन स्पेशल टीम्स के साथ, मैं अगर सिटी डिवीजन की बात करता हूँ उनके साथ कोऑर्डिनेट करता हूँ, उनको सुपरवाइज करता हूँ और मैं बरहलक आपको ये कहने को तैयार हूँ जी कि कभी भी कहीं भी किसी मौके पे एक इश्तेहारी को पकड़ने के लिए, एक हीनस केस के इश्तेहारी को पकड़ने के लिए मुझे कभी कोई पॉलिटिकल प्रेशर नहीं आया जी। ठीक हो गया नाजिम, बिल्कुल ठीक हो गया इकरार साहब। यहाँ पे नाजिम एक वक्फे पे जाना है और वक्फे से वापसी पे डॉक्टर मुराद का कोई सवाल होगा वो भी लेंगे और करार साहब जो हैं वो भी मौजूद हैं हमारे साथ, फयाज भी हैं। वक्फे से वापसी पे दोबारा जो इश्तेहारी नहीं पकड़े गए कितने परसेंट पकड़े गए पिछले सालों में, इसकी डिटेल्स भी हम करार साहब से लेना चाहेंगे और दीगर बातें भी करेंगे छोटे से वक्फे के बाद। लेकिन मैं आपकी बात को डिसएग्री इसलिए करूंगा कि अगर पुलिस बिल्कुल अपना काम सही कर रही होती तो सानिया मॉडल टाउन में गोलियां ना चलती। देखिए गोलियां ना चलती, इसका मतलब है कि जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है SOPs उन्हें तोड़ती भी है पुलिस के हेल्पर को भी तोड़ती है। कह रहे हैं हमजा, मगर सानिया मॉडल टाउन या सानिया कसूर जो है वो इससे इस इशू से डिफरेंट है। बात है इन इश्तियारी मुलजमान की गिरफ्तारी के हवाले से, जब आपकी फोर्स का एक बड़ा हिस्सा जो है वो सियासतदानों के प्रोटोकॉल पर है, आपकी फोर्स का एक बड़ा हिस्सा जो है वो लाइन आर्डर की ड्यूटी पर है। लेकिन ये स्पेशल टीम आपने कहा बनाई गई, इसका मतलब है वो स्पेशल लोग होंगे जिन्हें ये जिम्मेदारी दी गई होगी। बिल्कुल इन टीमों को बनाया गया DSP इन्वेस्टिगेशन विंग, एक अलग विंग है, इन्वेस्टिगेशन विंग है एक अलग विंग है, मगर उसकी नफरी की तादाद हम अपने मुतद्दद प्रोग्रामों में जो है वो डिस्कस कर चुके हैं। CRO के पास इन तमाम मुलजमान के रिकॉर्ड भी मौजूद हैं, इनके कवायद मौजूद हैं, इनके एड्रेस मौजूद हैं।
بات صرف یہ ہے حمزہ، جس شہر میں سالانہ مقدمات کی شرح 80,000 سے لے کر 90,000 ہو، اور اس 80-90,000 مقدمات کی تفتیش کے لیے آپ کے پاس صرف 700 تفتیشی افسران ہو، اور جس شہر میں لائن آرڈر کی ڈیوٹی کے لیے آپ کے پاس صرف 6,277 اہلکار ہوں، اور اس نفری کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ لائن آرڈر کی ڈیوٹی پر ہو، تو وہاں پر ایسے امید رکھ سکتے ہیں؟ یعنی ہم اب دوبارہ وہیں پہ آگئے ہیں کہ افراد کی کمی، لیکن ڈاکٹر مراد میں آپ سے جاننا چاہوں گا، کتنی مضحکہ خیز بات لگتی ہے کہ سی آر او جو کرمنل ریکارڈ آفس ہے وہاں پہ ریکارڈ موجود ہے، وہ لوگ کون ہیں؟ اس کا مطلب ہے وہ نادرہ سے ان کی ڈیٹیلز بھی لی جا سکتی ہیں، وہ کہاں رہتے ہیں، کیا کرتے ہیں، ان کی تصاویر موجود ہیں، پھر بھی پولیس جو ہے انیبل ٹو اریسٹ 14,000 اشتہاری. جی ڈاکٹر، دیکھیں جہاں پہ تصویریں موجود ہیں، ریکارڈز موجود ہیں، ان کے ایڈریسز موجود ہیں، 14,000 بندے، یہ کہ ہم 10-12 بندوں کی بات نہیں کر رہے، جی 14,000 بندوں کے ایڈریس، تصویریں، ان کی رہائش، ان کے علاقے، ان کے رشتہ دار وہاں پہ سب موجود ہیں، اور آپ کے خیال سے پولیس پکڑ نہیں سک رہی ہے؟ اس کے لیے ان کو کیا ٹیمیں بنانے کی ضرورت ہے؟ آپ کے خیال سے اگر وہاں کا علاقے کا ایس ایچ او ان کو نہیں پکڑ سکتا، ایس ایچ او کو پتا نہیں ہوتا کہ اس کے علاقے میں کون سے بندے کہاں پہ ہیں، کون سے اشتہاری ہیں، کون سے نہیں؟ یہاں پہ ڈاکٹر مراد میں فیاض جو بات کر رہے ہیں، ڈاکٹر مراد فیاض جو بات کر رہے ہیں کہ جو پولیس اہلکار ہیں وہ دیگر اضافی ڈیوٹیز پہ لگے ہیں. آپ نے دیکھا کہ قصور میں جب ذمہ داری دی گئی پولیس افسران کو تو انہوں نے ڈھونڈ لیا کہ کون زینب کا جو تھا قاتل تھا. اس کا مطلب ہے کہ ول آف دا پالیٹیشین جو ہے، پولیٹیکل اسٹرکچر کی ول جو ہے وہ ہوئی تو پولیس کے افسران نے کام کر دکھایا؟ بالکل بھی نہیں. یہ اس لیے صرف پکڑا گیا ہے، اور یہ بھی ایک صرف فرنٹ مین ابھی پکڑا گیا ہے، یہ مین لوگ جو ہیں ابھی تک کوئی پکڑے نہیں گئے، یہ میں آپ کو بتا دوں، آپ یہ ریکارڈ کر لیں پروگرام، یہ صرف فرنٹ مین پکڑا گیا ہے قصور والا جو ہے. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ صرف اس لیے پکڑا گیا ہے کیونکہ یہ کیس بہت زیادہ ہائی لائٹ ہو گیا تھا. اس سے پہلے جو 11 کیس ہوئے وہ کیوں نہیں پکڑے گئے؟ جو بندے پولیس مقابلے میں مار دیے گئے، غلط بندے مار دیے، انہوں نے کہا جی بعد میں آگے کہا غلط بندے مار دیے. جی السلام علیکم ناظرین، پروگرام بنا معذرت میں خوش آمدید. ناظرین ہم سب چاہتے ہیں کہ سکون ہو ماحول کے اندر، اور کوئی ڈر اور خوف ایسا نہ ہو کہ کوئی ہمیں آئے گا اور ہم سے کچھ چیز چھین کے چلا جائے گا. نہ گاڑی کی چوری ہو، نہ گھر میں چوری ہو، نہ ڈکیتی ہو، نہ قتل ہو، یہی ہم چاہتے ہیں، اور یہ سب یقینی بنانے کے لیے پولیس کا محکمہ ہے. پولیس کے محکمے میں جب بھی کوئی واردات ہوتی ہے تو پولیس وہاں پہنچتی ہے، اس کے اوپر کاروائی شروع کرتی ہے، اور جو مطلوب لوگ ہوتے ہیں انہیں ڈھونڈنے لگتی ہے، اور اگر مطلوب لوگ نہ ملیں تو پھر انہیں اشتہاری عدالت جو ہے قرار دے دیتی ہے. آج کی خبر جس کے اوپر ہم سب سے پہلے بات کریں گے وہ ہیں 5,881 ایسے اشتہاری جو لاہور کی پولیس کو مطلوب ہیں، جنہوں نے جرائم کیے لاہور کے اندر، سنگین قسم کے جرائم، قتل، ڈکیتی قتل، چوری، راہزنی اور سب، اور چھوٹے سے چھوٹا. اور ٹوٹل 5,881 جو لوگ ہیں، مجرم ہیں، اشتہاری ہیں، وہ مطلوب ہیں لاہور کی پولیس کو. اور یہاں پہ یہ ذہن میں رکھنے کی بات ہے کہ اس میں اکثر جو جرائم پیشہ لوگ ہیں وہ دیگر اضلاع سے آئے ہیں، اور تقریباً 30 اضلاع سے انہوں نے، پنجاب کے 30 اضلاع سے آ کے لاہور میں یہ وارداتیں کی، اور لاہور کی پولیس کو یہ مطلوب ہیں. اس سلسلے میں اسپیشل ٹیمیں بنائی گئیں، اور ٹیموں نے کتنے اشتہاریوں کو پکڑا اور کیوں نہیں پکڑ سکے، اور اشتہاری اگر نہیں پکڑا جاتا تو اس کا نقصان کتنا ہوتا ہے، اور کیا پولیس جو ہے اس کی اسپیشل ٹیمز اس قابل نہیں کہ وہ سراغ لگا سکے، اسی کے اوپر ہم بات کریں گے. اور بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں ہمارے سینئر کرائم رپورٹر فیاض ملک، اور ڈی ایس این جی پہ ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر مراد راس، رہنما پاکستان تحریک انصاف. فیاض، سب سے پہلے آپ ناظرین کو بتائیے 5,881 اشتہاری، یعنی جو ڈکلیئر ہو گئے کہ یہ انہوں نے جرم کیا ہے اور عدالت سے بھاگے ہوئے ہیں، پولیس پکڑ نہیں پائی، یہ کتنے سالوں کے کل اشتہاری ہیں، اور پولیس کیوں ناکام ہے؟ اسپیشل ٹیم بھی بنائی گئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ، پہلے تو میں آپ کو یہ اس چیز کی وضاحت کر دوں کہ یہ اشتہاری 5,881 اشتہاری جو ہیں یہ وہ ہیں جن کا تعلق پنجاب کے 30 اضلاع سے ہے، جبکہ لاہور پولیس کو جو اشتہاری مطلوب ہیں ان کی تعداد 14,000 سے بھی زائد ہے. ان 14,000 اشتہاری ملزمان میں سے یہ 5,881 اشتہاری ملزمان ایسے ہیں جن کا تعلق پنجاب کے 30 اضلاع، جن میں فیصل آباد، قصور، لیا، گجراں والا، گجرات، خانے وال، ملتان، سیالکوٹ،
اور اس کے ساتھ ساتھ سائیوال اور پاک پتن ان اضلاع سے ہیں۔ باقی آٹھ نو اشتہاری ہیں وہ لاہور کے اپنے ہیں؟ وہ لاہور کے اپنے ہیں۔ اچھا اب ان اشتہاریوں میں سب سے زیادہ جو اشتہاریوں کی تعداد ہے جو کہ بیرون شہر سے جن کا تعلق ہے وہ ہے قصور۔ قصور جو ہے وہ سر فہرست ہے، اس کے بعد فیصل آباد ہے اور تیسرے نمبر پر گجرانوالا ہے۔ یہ ایسے شہر ہیں جو کہ تقریباً لاہور کی باؤنڈری پہ واقع ہیں۔ ان اشتہاری ملزمان کی گرفتاری کے لیے سی سی پی اے لاہور، کیونکہ وہ تو بندے کوئی اور تھے اور ان کو مار دیا، وہ بھی کیس میں خاص ہے ری اوپن ہوگا۔ یہاں پہ ڈاکٹر صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ بات پھر وہیں پہ آ جاتی ہے کہ اس کا مطلب پولیس کے اہلکار غلط بندہ پولیس والوں نے ہی مارا ہوگا نا، راؤ انوار کا جو سلسلہ چل رہا ہے وہ پولیس والے ہی ہیں نا، تو پھر اس کا مطلب آپ مسترد نہیں کر سکتے کہ پولیس کے اہلکار جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں اپنی ڈیوٹی۔ دیکھیں آپ پولیس کو جو ہے سیاست سے پاک کر دیں، پولیس کی ٹرانسفر پوسٹنگ جو ہے وہ میرٹ پہ کر دیں، پولیس کو بھی پاک فوج کی طرح یا دیگر جو سیکورٹی فورسز ہیں ان کی جگہ ان کی طرح ان کی بھی جو ٹرانسفر پوسٹنگ ہے وہ محکمے کے سربراہ کے ہاتھ میں کرتے تو یہ تمام معاملہ ختم ہو جائے۔ ہم اکثر پروگرام میں یہ بات کرتے ہیں کہ یہ کر دیں، لیکن یہ کس نے کرنا ہے؟ ہم نے تو نہیں کرنا، ہم نے تو سامنے لے کے جانا ہے۔ جی ڈاکٹر مراد، میں آپ کو یہ بتا دوں ڈاکٹر حمزہ، یہ بالکل نہیں ہوگا۔ یہ 30 سال کی ہسٹری ہے نون لیگ کی کہ انہوں نے پولیس کو اپنے لوگ ہمیشہ انہوں نے بیچ میں ڈالے ہیں، اپنے بدماش بیچ میں ڈالے ہیں، جو پولیس کی تباہی انہوں نے پھیری ہے، کیونکہ تاکہ یہ ان کو اپنی استعمال کر سکے اپنے لیے، اپنی چیزوں کے لیے، اپنے کاموں کے لیے، اپنی نالائکیوں کے لیے یہ پولیس کو استعمال کر سکے، تبھی اس طرح کا سٹینڈرڈ ہے۔ لیکن ڈاکٹر مراد یہ بڑی عجیب بات ہے، ریاست کا ایک ادارہ ہے پولیس جو ہے۔ جی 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 فرمائیے۔ آپ ایک اور چیز دیکھ لیں، اسی طرح زرداری نے کیا نا، 440 بندے مارے ہیں راؤ انوار نے، 440، پھر آپ کہتے ہیں پولیس انوالو نہیں ہے چیزوں کے اندر، ان کا بھی وہی حال ہے وہاں پہ۔ ڈاکٹر مراد صاحب، پولیس کا پروٹوکول جو ہے معذرت کے ساتھ، بلکہ بنا معذرت کے ساتھ، پولیس کا پروٹوکول جو ہے وہ اگر حکومتی اراکین چاہتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ اپوزیشن کی بھی خواہش ہے کہ ان کو پولیس کا پروٹوکول دیا جائے، ان کو پولیس کی نفری جو ہے وہ سیکورٹی کے نام پر، نام نہاد سیکورٹی کے نام پر ان کو مہیا کی جائے۔ یہ فرد واحد کا کام نہیں ہے، اگر اس سسٹم کو چینج کرنا ہے۔ ڈاکٹر مراد جو بات اٹھا رہے ہیں، یہ اپوزیشن والی بات پہ میں آتا ہوں، لیکن وہ جو بات اٹھا رہے ہیں کہ ایکسٹرا جوڈیشل کے ایشوز ہمارے سامنے آتے ہیں، اس کا مطلب پولیس جو ہے، ابھی آپ نے کہا سی سی پی نے اسپیشل ٹیمیں بنائی، ٹارگیٹس دیے، فالو اپ کیوں نہیں کیا کہ جو ٹیم بنائی جس کی ذمہ داری لگائی اس کا فالو اپ کون کرے گا؟ سر دیکھیں، جب تک محکمہ پولیس میں تبدیلیاں اور اصلاحات کے نام پر تجربے کیے جائیں گے اور ناکام تجربے کیے جائیں گے اور ان تجربوں کی مد میں کروڑوں روپے کے فنڈز جو ہیں ان کو تباہ کیا جائے گا، تو حمزہ جو صورتحال ہوگی وہ اس سے بھی زیادہ خراب ہوگی۔ ابھی تو یہ 5881 ایسے اشتہاری ہیں جو کہ پنجاب کے 30 اضلاع میں ہیں، یہ فگر آنے والے دنوں میں بڑھے گا، یہ کم نہیں ہوگا۔ میں گزشتہ 20-22 سال سے ان تمام معاملات کو دیکھتا آ رہا ہوں، پولیس کی رپورٹنگ کرتا آ رہا ہوں۔ میں آپ کو پورشن بتا سکتے ہیں ٹائم فریم جس میں آپ کہیں کہ فلاں وقت میں جو تھا اشتہاریوں کے حوالے سے پولیس جو تھی؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں اپنے 20 سال کے کیریئر کی بات کروں، اگر میں نے کسی آئی جی کو، کسی انسپیکٹر جنرل آف پولیس کو کام کرتے ہوئے دیکھا تو اس کا نام تھا جاوید اقبال۔ وہ فرسٹ اور سے لے کر ڈی آئی جی آپریشن، ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کی جانب سے آئے روز بڑے بڑے دعوے بھی جو ہیں وہ سامنے آتے رہے، بلکہ ایک اسپیشل ٹیم بنائی گئی ایک ڈی ایس پی کی زیر نگرانی، جس کو صرف یہ نام دیا گیا کہ یہ اسپیشل اسکواڈ ہے اور یہ اشتہاری ملزمان کی گرفتاری جو ہے اس کو عمل میں لائے گا۔ ان کے لیے ٹارگیٹ بھی سیٹ کیا گیا تھا کہ ایک ڈی ایس پی رینک کا جو آفیسر ہے وہ کم سے کم 20 ایک کیٹیگری کے اشتہاری جو ہے وہ ان کو گرفتار کرے گا، اور جبکہ ایس ایچ او انچارج انویسٹیگیشن اور جو دیگر عملہ ہے ان کے ذمے 5-5 اشتہاری تھے، یہ ہر ماہ میں گرفتار کریں گے۔ یہ ٹارگٹ کب دیا گیا؟ یہ ٹارگٹ جو ہے یہ ہر کرائم میٹنگ میں دیا جاتا ہے حمزہ، مگر اور یعنی کئی سالوں سے یہ ریت چلی آ رہی ہے، ریت چلی آ رہی ہے، اشتہاریوں کی تعداد کم ہونے کی بجائے دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے، جس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ پولیس کو اس کے اصل کام سے ہٹا دیا گیا ہے۔ چلیں میں فیاض آپ کی طرف آتا ہوں، آپ نے ڈیٹیل بتائی، میں ڈاکٹر مراد کی طرف جانا چاہوں گا۔ ڈاکٹر مراد، آپ نے یہ نمبر سنے اور اس میں جو اشتہاری ہیں ان کی تعداد بڑھتی گئی، ٹوٹل 14,000 ہے جس میں سے 5881 مختلف 30 اضلاع پنجاب کے وہاں سے ہیں، ان کے اوپر ڈیٹیلز موجود ہیں، اگر پولیس چاہے تو سراغ لگا سکتی ہے، لیکن وہ نہیں لگا پا رہی، اسپیشل ٹیمیں بھی تشکیل دی گئیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں امپیڈیمنٹ کیا ہے، رکاوٹیں کیا ہیں؟ دیکھیں ڈاکٹر حمزہ، میں سب سے پہلے آپ کو یہ بتاؤں کہ جب آپ میرٹ پہ بھرتیاں نہیں کریں گے تو پھر اس کے ریزلٹ یہی ہوں گے
क्योंकि मेरिट पे तो यहां कभी भर्ती हुई नहीं है, इधर हमेशा अपनी पसंद की पुलिस लगाई गई है, और वो पुलिस नहीं है, वो अपनी पसंद के बदमाश लगाए गए। और उसके अंदर मैं जो सबसे ज्यादा आपको जरूरी चीज बताऊं कि इसमें 80-85% जो जराइम हो रहे हैं लाहौर में और पंजाब में, उसमें पुलिस जो है वो मुलव्वस है। जब पुलिस बीच में मुलव्वस होगी जराइम के, तो आप किस तरह उनको कहेंगे कि जी आप जाके पकड़े? क्योंकि जब भी आप देखते हैं कि क्यों ये लोग पकड़े नहीं जा रहे, क्योंकि जिन लोगों ने ये क्राइम कमिट किए हैं, जिन लोगों ने ये क्राइम कमिट किए उनके साथ पुलिस जो है उनका हिस्सा बीच में। डॉक्टर मुराद, ये अभी मतलब इसे हम हाइपोथेसिस कह सकते हैं, मफरूजा कह सकते हैं, यकीनी तो बात तब होगी जब ऐसी चीज क्लियर कट अदालत से साबित हो जाए, अनलेस एंड अनटिल तो ये एक मफरूजा है। देखे देखे डॉक्टर हमजा, इसमें ये भी तो देख लें, फिर ये 14,000 क्यों हो गए, ये 1400 क्यों नहीं है, 14 लोग क्यों नहीं है? आप बड़ा सिंपल सी बात है, ये नंबर बढ़ता क्यों जा रहा है, नंबर कम क्यों नहीं हो रहा? इसका मतलब पुलिस इन्वॉल्व है बीच में। अगर पुलिस इन्वॉल्व नहीं है तो फिर क्यों नहीं पकड़ सक रही? यानी आप कह रहे हैं कि विल जो है उसमें कमी है, और वो विल कम होने की वजह जो है आप कहते हैं प्रोबेबली पुलिस के अपने अहलकारों के इन्वॉल्वमेंट। फयाज, कितनी जान है? मैं डॉक्टर साहब की बात से इतफाक नहीं करता, पुलिस की इन्वॉल्वमेंट के हवाले से भी मैं इस चीज को कतई तौर पर यकसर मुस्तरद करता हूँ। बात यह है कि हमजा, पुलिस को उसके असल काम से हटा दिया गया है, पुलिस को आपने लगा दिया है लॉ एंड ऑर्डर की ड्यूटी पे, पुलिस को आपने लगा दिया है जलसे जुलूसों पर, पुलिस को आपने लगा दिया सियासतदानों के प्रोटोकॉल पर। अक्सर मुस्तरद तो की, एक आदमी आया था पंजाब पुलिस की तारीख में जिसके पास और उनका टेन्योर क्या था? उसका टेन्योर सिर्फ 13 माह का था, जिसके पास इनकार की जरूरत थी। उसके अलावा मैंने किसी आईजी को नहीं देखा, तमाम आईजी जो हैं वो जी हजूर अच्छा, वाले थे। आईजी साहब बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन डॉक्टर मुराद आप समझते हैं पूरी हायरार्की में जो भी अफसर है, जब सीसीपीओ हैं, डीआईजी ऑपरेशंस हैं, अगर वो एक कहते ऑर्डर देते हैं कि जी ये टीम बनाई और इसकी ये जिम्मेदारी है, तो उसको फॉलो अप करना, और फॉलो अप करके अगर काम मुकम्मल नहीं हुआ, डेडलाइन मीट नहीं हुई, तो सरजनिश करना भी तो उस अफसर की जिम्मेदारी है। मगर उसमें डॉक्टर हमजा पॉलिटिकल इंटरफेरेंस आ जाती है। जब ये लोग करते हैं ना कि जी ये वाली कमेटी बनाई, उसने इन्वेस्टिगेशन की, किसी का जानने वाला निकल आया, किसी का रिश्तेदार बीच में कोई आ गया, किसी का कोई पॉलिटिकल बंदा बीच में आ गया, वहीं पे ऊपर से फोन आता है कि जी इसको रोक दिया जाए, इस इन्वेस्टिगेशन को स्लो कर दिया जाए। मैं आपको ये बताऊं सबसे बड़ी इनकॉम्पिटेंस क्या है पंजाब पुलिस की या पंजाब हुकूमत की, वो एक चीज बनाते हैं, पिछली चीज पहले पंजाब पुलिस ठीक नहीं होती, फिर उसके ऊपर एक और फोर्स बना देते हैं, ये जी एंटी ये फोर्स है, तो डॉल्फिन फोर्स है, अब बनेगी जी डॉग फोर्स बनेगी, अब बनेगी कैट फोर्स बनेगी। ये पिछली चीजों को ठीक करते नहीं है और नई से नई चीजें बनाते जाते हैं, उसका क्या फायदा कि आज जो डॉल्फिन आप ये कह रहे हैं कि आगे दो और पीछे चोड़ वाली पॉलिसी है, फिर रही है कि आगे चीज नहीं बनाई जाती। और इसी का फयाज ने भी जिक्र किया कि तजुर्बात के ऊपर पैसा लगाया जा रहा है, लेकिन फयाज आप नाजरीन को ये बताइए कि जब इश्तिहारी नहीं पकड़ा जाता तो उसका नुकसान क्या है? उसका नुकसान ये है हमजा, अगर मैं आपसे सिर्फ इस साल के इस माह जो भी खत्म नहीं हुआ, इस माह के तकरीबन पहले गुजरे हुए 23 दिनों का जिक्र करूं, तो 23 दिनों के दौरान शहर लाहौर में 479 संगीन वारदातें जो हैं, और पिछले साल 2017 में 23 दिन जनवरी के उसमें क्या था, 17% जराइम की शरह में इजाफा हुआ है। ये पुलिस का रिकॉर्ड है, पुलिस का ये रिपोर्टेड क्राइम है। अगर मैं अनरिपोर्टेड की बात करूं तो शायद वो अलग बात है, लेकिन आप इस वक्त पुलिस का जो रिपोर्टेड रिकॉर्ड है उसके मुताबिक 2017 जनवरी और 2018 जनवरी में 17% जराइम में इजाफा हुआ। अभी जनवरी खत्म नहीं हुआ, अभी जनवरी खत्म नहीं हुआ, अभी जनवरी खत्म नहीं हुआ। आपने ये नंबर सुना और ये रिकॉर्डेड नंबर है जो कि पुलिस की रिपोर्ट से लिया गया है जी। देखिये, जब आप ये चीफ मिनिस्टर से पूछेंगे ना या लॉ मिनिस्टर से या चीफ मिनिस्टर से इसकी बात करेंगे, वो कहेंगे नहीं जी हम इस पे ये कर रहे हैं, हम वो करें, कोई कुछ नहीं कर रहा टू सॉल्व द प्रॉब्लम, कोई कुछ नहीं कर रहा। सेकेंडली मैं आपको ये बताऊं कि इन्होंने ना कोई स्टेप्स लेने हैं, क्योंकि ये इसी तरह पुलिस चलाएंगे जिस तरह इनकी मर्जी है, और उसी तरह चल रही है पिछले 10 साल से ये हकूमत में है। 10 साल किसी चीज को 10 साल बिल्कुल डॉक्टर साहब ने इंपॉर्टेंट बात की, 10 साल में फयाज आप 20 साल से देख रहे हैं, लेकिन 10 साल खुसूसन अगर मैं बात करूं तो क्या रिफॉर्म्स आपको नजर आते हैं? अगर इश्तिहारी मुलजिमों को पकड़ने के हवाले से ही बात करें, आपको 10 साल में कोई स्पेशल